بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله كما هو أهل الصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سب مل کے اپنے مولا کے ظہور کی دعا اللهم كل وليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل وليا وافضا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا أتصنه أرضك وتمتعه فيها طبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين صلوات پڑھے محمد وعلى بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد فقد قال سبحانه وتعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صلوات پڑھے محمد وعلى محمد دعا ہے پروردگار عالم ہم سب کی عبادتوں کو اپنی بارگاہ عالی میں قبول فرمائے اور جس مقصد زندگی کو لے کر یہ فرش عزا بچھایا جاتا ہے خدا ان مقاصد میں بھی ہم سب کو کامیابیاں کامرانیاں نصیب فرما دیں یقیناً اس مجمع میں بیٹھے ہوئے کسی بھی مومن کا یہ پہلا محرم نہیں ہے ہر انسان کو سوچنا چاہیے کہ میرے زندگی کے اتنے محرم گزرے اتنی مجالس سنی سوال یہ ہے کہ ان محرموں کو سننے کے بعد میرے وجود پہ اثر کیا پڑا محرم ارتقاء انسان کا نام ہے محرم ترقی وجود انسان کا نام ہے محرم غفلت میں سوئے ہوئے انسانوں کو بیدار کرنے کا نام ہے محرم ایک رسم نہیں جو انسان منائے اور اس کو ہر سال منائے جائے محرم کا مطلب یہ ہے کہ ہم تجدید عہد کرنے آتے ہیں اپنے وقت کے امام امام زمانہ کہ مولا ہم ہر سال اس فرش عزا پہ آتے ہیں اتنی عظیم قربانی جو امام حسین نے دی اس قربانی کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم تجدید عہد کرتے ہیں کہ اگر کبھی ایسا وقت آیا اور ہمارے امام نے ہمیں بلایا کہ حل من
ناصرن ینصرنا یا حل من یغیثن یغیثنا, کہ کون ہے ہماری آواز پہ لبیک کہے. تو یہ ایک ٹریننگ دی جا رہی ہے, نسل در نسل ٹریننگ دی جا رہی ہے. آج اسی ٹریننگ کے نتیجے میں اگر واقعاً استعمار کے مقابلے میں کوئی قوم کھڑی ہے, وہ امام حسین کو ماننے والی قوم ہے. یعنی یہ صرف ہم نہیں کہہ رہے, وہ جو ہمیں مانتے بھی نہیں ہیں, وہ جو ہمارے ہم مسلک بھی نہیں ہیں, وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ واقعاً وقتاً بوقتاً اس قوم نے ثابت کیا ہے کہ وقت کے ظالم کے مقابلے میں کھڑا ہونا ہو یہ صفحے اول میں ہوتے ہیں, شہادت کے میدان میں کھڑا ہونا ہو یہ صفحے اول میں ہوتے ہیں, مشکلات کو برداشت کرنا ہو یہ صفحے اول میں ہوتے ہیں. کہاں ہوتا ہے بغیر پبلسٹی کے, کہاں ہوتا ہے بغیر دعوت ناموں کے لوگ فرش عزا پہ آ جائیں. یہ کیسی حرارت ہے, یہ کیسی محبت ہے کہ صرف محرم کا چاند نظر آنے کا انتظار ہوتا ہے, لوگ خود ہی کپڑے لینا شروع کر دیتے ہیں, خود ہی ہر چیز کو بنانا شروع کر دیتے ہیں. تو وہ انسان جو اپنے گھر کی گلی تک جانے کے لیے تیار نہیں ہوتا, کہتا ہے گاڑی نہیں ہے, گاڑی ہے تو گاڑی کا ایسی خراب ہے, جب فیسلٹی ہوگی تو میں جاؤں گا. یعنی دو گھنٹے کے سفر کے لیے بھی وہ گاڑی کو تلاش کرتا ہے, وہ فیسلٹیز کو تلاش کرتا ہے. لیکن یہ کیسی حرارت ہے کہ کربلا میں منتیں کی جاتی ہیں کہ گاڑی پہ سوار ہو جا, لیکن کہتا ہے نہیں, میں نے پیدل حسین کی طرف جانا ہے. یہ اتنی تکلیفوں کو برداشت کرتا ہے, یہ کیسی محبت ہے, یہ کیسی حرارت ہے, یہ وہی معجزہ ہے. آپ قوم قوم تشیعوں نے اس زمانے کو یہ ثابت کیا ہے کہ واقعاً ہم نے اہل بیت کی محبت کا حق ادا کیا ہے. کچھ قومیں ایسی تھیں جو معجزے دیکھ کے پھر گئیں. موسیٰ کا معجزہ دیکھا کہ دریا کو زمین بنا دیا, لکڑی کو اژدہا بنا دیا. اتنے معجزے کرنے کے بعد بھی اس قوم نے موسیٰ کو چھوڑ دیا, بچھڑے کی عبادت میں چلے گئے. لیکن واقعاً تشیعوں نے ظاہری طور پہ کوئی معجزہ نہیں دیکھا. ہم نے صرف نام حسین سنا ہے, ہم نے صرف کردار حسین دیکھا ہے, ہم نے صرف اس منبر سے کربلا سنی ہے. اور یہ کیا کم معجزہ ہے کہ ہمارے دلوں میں خدا نے اتنی محبت کو ڈال دیا ہے کہ جبکہ شہادت 10 محرم کو ہے, آج پہلی محرم ہے اور ہم شہادت حسین 9 دن پہلے منانے کے لیے آ گئے ہیں. نارمل تو یہ ہونا چاہیے کہ 10 دن جس دن شہادت ہے اس دن کے بعد 10 دن منانے چاہیے, لیکن یہ کیسی حرارت ہے جو ہر کسی کے دل میں آ جاتی ہے. عام دنوں کا غم اور ہے, محرم کا غم اور ہے. یہ کیسا غم ہے جو دل کو اتنا غمگین کر دیتا ہے. تو فرماتے ہیں یہ دل کا ربط ہے اپنے وقت کے امام سے, کہ جیسے محرم کا چاند آ جاتا ہے دل فرزند زہرا غمگین ہو جاتا ہے, اور جب اس امام کا دل غمگین ہوتا ہے تو ہم سب کے دلوں پہ اس امام کا اثر پڑتا ہے. وہاں حجت خدا روتا ہے, یہاں یہ دل غمگین ہوتا ہے. فرمائیے دلوں کا جڑنا کہ آپ کربلا جاتے ہو, مختلف واقعاً تشیعوں کو کس نے جوڑا ہے؟ یہ محبت امیر المومنین نے جوڑا ہے, یہ محبت امام حسین نے جوڑا ہے. یہاں پہ کئی ایسے لوگ ہوں گے جنہوں نے شاید ایک دوسرے کے چہرے دیکھے ہوں, یہ چہرے محرم میں نظر آتے ہیں. یہ کون ہے جو ان چہروں کو جوڑ رہا ہے؟ یہ کون ہے جو ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ وابستہ کر رہا ہے؟ یہ عشق حسین ابن علی ہے, یہ محبت حسین ابن علی ہے. یا کوئی کم معجزہ ہے؟ ایک سیاسی جلسہ بھی کرنا ہو, کتنے لوگوں کو زبردستی لایا جاتا ہے. یہاں کسی کو کھانے کی لالچ نہیں دی گئی, پیسے کی لالچ نہیں دی گئی, لوگ اپنا وقت صرف کر کے فرش عزا پر آتے ہیں. واقعاً عزاء حسین اور محبت حسین کسی معجزے سے کم نہیں ہے, اور خدا نے اسی عزاداری کے صدقے میں تشیعوں کو عزت عطا کی ہے. آج فلسطین کے معاملے میں شیعہ سب سے آگے ہیں, یمن کے معاملے میں شیعہ سب سے آگے ہیں. یہ تشیع ہے جو وقت کے استعمار کے مقابلے میں کھڑی ہے. اور یہ درس ہمیں کس نے دیا ہے؟ امام حسین نے دیا ہے کہ فرمایا مرنا ہے تو مر جانا, لیکن کبھی اپنی عزت پہ کمپرومائز نہ کرنا. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. ہر زمانے میں تشیعوں کے خلاف پروپیگنڈے ہوئے, کبھی کفر کے فتوے لگے, کبھی شرک کے فتوے لگے, کبھی اسی عزاداری کو بدعت کا نام دیا گیا, کفر کا نام دیا گیا. لیکن وہی مسلمان کبھی حجر اسود کو بوسہ دے رہا ہے, کبھی طواف خانہ خدا کر رہا ہے. میں اس سال اللہ نے توفیق دی, جب عمرے کے لیے گیا تو واقعاً سوچ رہا تھا, جب سعی صفا و مروہ کر رہا تھا, کہ خدا کبھی ایک پہاڑی سے دوسری پہاڑی تک انسان کو دوڑا رہا ہے. وہاں پہ مسلمان کو سوچنا چاہیے
کہ پروردگارہ ذکر تیرا کرنے آ رہے ہیں لیکن تو حاجرہ کی یاد ہمیں کیوں دلا رہا ہے، تو ابراہیم کی یاد ہمیں کیوں دلا رہا ہے، تو اسماعیل کی یاد ہمیں کیوں دلا رہا ہے، یعنی یہ خدا توڑا کیوں رہا ہے؟ فرمایا نہیں، اگر ابراہیم کی یاد رہے گی تو میری یاد رہے گی، اگر اسماعیل کی یاد رہے گی تو میری یاد رہے گی۔ ان من لم یشکر الخلق لم یشکر اللہ، اگر میرے ان بندوں کا شکریہ ادا نہیں کرو گے تو میرا شکریہ ادا نہیں ہوا۔ کعبہ بنایا کس نے؟ آب زمزم کو زمین سے نکالا کس نے؟ یہ سارے انہی کی وجہ سے عبادتیں قائم ہیں۔ تو اگر یاد ابراہیم زندہ ہوگی تو یاد خدا زندہ ہوگی، یاد محمد زندہ ہوگی تو یاد خدا زندہ ہوگی۔ واللہ اگر عالم اسلام سے اہل بیت کو نکال دیا جائے، عالم اسلام سے عزاداری کو نکال دیا جائے، عالم اسلام سے اگر قربانی امام حسین کو نکال دیا جائے تو اسلام میں کچھ باقی نہیں رہتا۔ آج آپ چلے جائیے ملیشیا، آج آپ چلے جائیے سعودی عرب، آج آپ چلے جائیے خلیجی ممالک میں، سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، کوئی بھی نوجوان ایک بلاگ بنا لے، ہاتھ میں مائک پکڑے روڈ کے باہر نکل جائے اور چلتے ہوئے مسلمانوں سے، یہ اوپن چیلنج ہے۔ آپ ملیشیا چلے جائیں، دبئی چلے جائیں، یو اے ای چلے جائیں، کسی بھی عرب کنٹری میں چلے جائیں اور مائک پکڑے، ایک سروے کریں اور لوگوں سے انٹرویو لیں کہ یہ بتائیے نبی کے نواسے کتنے تھے، امیر المومنین کے بارے میں کچھ بتائیے، نبی کے کتنے بیٹے تھے، نواسے کتنے تھے، ان کی شہادتیں کہاں کہاں ہوئیں۔ پورے عالم اسلام میں لوگوں کو صرف چار خلفاء کے ناموں کا پتا ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں پتا، یعنی ان کے بارے میں بھی پوچھیں گے تو نہیں پتا۔ اپنے مکتب یعنی اگر مکتب حنفی کا ماننے والا ہے، اپنے امام کا بھی نام پوچھیں گے، ان کو نہیں پتا۔ امت کمپلیٹلی صرف ظواہر اسلام پر باقی ہے، نماز پڑھی اس کے بعد اپنے کاموں میں چلے گئے۔ ترکی آپ چلے جائیں، یہاں مسجد میں نمازیں پڑھیں، یہاں رمضان میں روزہ رکھا، افطاری ہوئی ہوٹل میں پھر افطاری میں شراب پینے لگے، کہنے لگے دین اپنی جگہ دنیا اپنی جگہ، یہ حال امت کا ہوا۔ لیکن واللہ آپ کسی چھوٹے سے شیعہ بچے کے جو مجموعوں میں مجلسوں میں آتا ہے اسے اٹھا لیں اور اسے پوچھیں کہ آل ابا کون تھے، چادر کسا کے نیچے بیٹھنے والے کون تھے، اسے پنجتن کے نام بھی پتا ہیں، ان کی شہادتوں کا بھی پتا ہے، ان کی ولادتوں کا بھی پتا ہے۔ یہ برکتیں مجلس امام حسین تھی۔ آج دین کہاں پڑھایا جاتا ہے، کس اسکول میں دین کا درس دیا جاتا ہے، کہاں معرفت دینی دی جاتی ہے، کہاں یہ سکھایا جاتا ہے کہ برائی کے خلاف آواز اٹھاؤ، کہاں یہ سکھایا جاتا ہے کہ معروف کو بیان کرو اور منکر کو بیان کرو۔ یہ اسلامی قوانین اگر ہمیں کہیں سے مل رہے ہیں، یہ برکت فرش عزا امام حسین ہے۔ واللہ اگر مجلسوں کو نکال دیا جائے تو دین کا خاتمہ ہو جائے گا۔ وہی حال ہوگا جو ترکی کے مسلمانوں کا ہے، وہی حال ہوگا جو ملیشیا کے مسلمانوں کا ہے، یعنی صرف نماز و روزے کی حد تک مسلمان باقی رہ جائے گا۔ آج اگر خدا نے عزت دی ہے، یہ وقار دیا ہے، تو یہ ذکر حسین کے صدقے میں دیا ہے۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ تو معاشرے کی اگر تربیت کرنی ہے، جو ان نو دنوں میں گفتگو ہوگی، معاشرے کی تربیت کردار امام حسین اور اصحاب امام حسین سے، کہ واقعاً معاشرہ سازی کیسے کی جاتی ہے۔ ایک ایسا معاشرہ جو امام کش معاشرہ تھا، یعنی کیسا معاشرہ جو اماموں کو قتل کرنے والا معاشرہ تھا، اس معاشرے کی ایسی تربیت کی امام زین العابدین پانچویں اور چھٹے امام نے، یہ سلسلہ چلتا رہا گیارہویں امام تک۔ رہبر معظم فرماتے ہیں کہ اماموں کی زندگی کو ایک امام کی صورت میں دیکھا کر، ایک ہدف امیر المومنین کا تھا وہ پورا ہوا، امام حسن کو ہینڈ اوور کیا، امام حسن نے اپنے وظائف کو پورا کیا، امام حسین کو دیا۔ امام حسین نے اس مردہ معاشرے کو، وہ معاشرہ جو وحشی گری کی انتہا پہ پہنچ چکا تھا، وہ معاشرہ جسے یہ تمیز نہیں کہ یہ فرزند رسول ہے، وہ معاشرہ جسے نبی یہ سکھا کر جاتے ہیں کہ تم نے میری آل سے مودت کرنی۔ اور امام حسین اگر پوچھتے ہیں اپنے تیسری ملاقات میں ابن سعد سے کہ بتا مجھے قتل کرنے کے لیے کیوں آئے ہو، اور وہ یہ کہیں کہ بغض میں، ابھی تمہارے بابا کے بغض میں آئے، ارے جس سے محبت کرنی سی تم اس سے بغض کر رہے ہو، جس کی محبت کا درس دیا گیا اور امت اسی سے بغض کرنے لگی۔ جب محبت اور بغض جا بجا ہو گئے، یعنی جس سے محبت کرنی ہے اس سے بغض کرنا، جن سے بغض کرنا تھا ان سے محبت کر رہے ہیں، مردہ معاشرہ کہ جب انسان کی باڈی مر جاتی ہے آخری حل یہ ہوتا ہے اسے 400 وولٹ کا کرنٹ لگایا جائے تاکہ یہ انسان زندہ ہو جائے، پہلا شوق۔ دوسرا شوق یہ امام حسین نے مردہ جسم، جو اسلامی معاشرے کا مردہ جسم تھا، امام حسین اپنی شہادت سے اس جسم کو، اس کینسر زدہ، اس بیمار جسم کو، اس جہالت میں بھرے ہوئے جسم کو، اس لالچ میں بھرے ہوئے جسم کو امام حسین نے تھوڑی سی جان دی، اور جان دینے کے بعد
امام زین العابدین نے تربیت کی، پانچویں امام نے تربیت کی، چھٹے امام نے تربیت کی، تب جا کے آپ کو یہ تشیع نظر آتا ہے۔ یہ تشیع کہاں سے نکلا؟ کہ وہی لوگ تھے جن کی تربیت کی، اور انہوں نے مختلف جگہوں پہ جا کر تبلیغ مکتب اہل بیت کی، تب جا کے یہ نظریہ وجود میں آیا۔ استعمار کے مقابلے میں کیسے کھڑا ہونا ہے، ظلم کے مقابلے میں کیسے کھڑا ہونا ہے، اپنے حق کے لیے آواز کیسے بلند کرنی ہے، مردہ معاشروں سوسائٹیوں کو زندہ کیسے کرنا ہے۔ یہ مکتب امام حسین کا درس تھا، اور اسی مکتب سے اثر لیتے ہوئے خمینی نے یہ ثابت کیا کہ واقعی اگر انسان چاہے تو معاشرے میں اسلامی نظام کو پیدا کر سکتا ہے، اسلامی نظام کی جڑوں کو مضبوط کر سکتا ہے، جوانوں کے ذہنوں کو انقلابی بنا سکتا ہے۔ کتنی بھی تکلیفیں آ جائیں، کہ شاب ابی طالب میں تکلیفیں نہیں تھیں، کہ بھوک انہوں نے نہیں دیکھی، کہ افلاس انہوں نے نہیں دیکھی۔ جس بی بی کو ملکۃ العرب کہا جاتا تھا، جب دنیا سے جائیں تو کفن کے لیے پریشان ہوں، کہ انہوں نے تکلیفیں نہیں دیکھی؟ اللہ کہتا ہے یہ دین ہے، کونوا مع الصابرین، صبر کرنے والوں کے ساتھ رہو گے تو خدا تجھے اجر بھی دے گا، تجھے عزت بھی دے گا۔ واقعی اس قوم نے شہید دیے، قربانیاں دی، اور آج عالم اسلام میں اگر عزت کے ساتھ کسی مسلمان کو دیکھا جاتا ہے تو مکتب اہل بیت کے ماننے والوں کو دیکھا جاتا ہے۔ صلوات پڑھے محمد وال محمد۔ چودہ سو سال فاصلہ ہے ہمارا اور امام حسین کا۔ فرمایا مجلس حسین مردہ فطرتوں کو زندہ کرنے کا نام ہے۔ یہ آپ جو گریہ کرتے ہیں یہ فطرت کی زندگی ہے۔ اگر ظلم کو دیکھوں اور آنکھوں میں آنسو نہ آئے، میں مردہ ہوں۔ یہاں تو کوئی بندہ ڈرامہ بھی دیکھتا ہے، کوئی سیٹ سین آ جاتا ہے تو انسان کی آنکھوں سے آنسو آتے ہیں۔ یہ فطرت کی زندہ ہونے کی نشانی ہے، اور امام حسین اس مہینے میں مردہ فطرتوں کو زندہ کرتے ہیں۔ غفلت کے پڑے غبار کو جو ہمارے دلوں پہ آ گیا ہے، امام حسین اپنے ذکر سے اسے زندہ کرتے ہیں۔ چودہ سو سال کا فاصلہ۔ اب سوال یہ ہے کہ امام حسین تو عطا پہ عطا کر رہے ہیں، ہم نے اس مقابلے میں امام حسین کو کیا دینا ہے؟ میرا وظیفہ، میری ریسپانسبلٹی امام حسین کے مقابلے میں کیا؟ کیا صرف مجلس میں آنا، بیٹھنا اور چلے جانا، اور وہ سوسائٹی بولا جائے کہ مولانا یہ شیعہ سوسائٹی ہے؟ کیا اس سوسائٹی میں مجھے رنگ حسین نظر آتا ہے کہ نہیں؟ رنگ سے مراد کارا کپڑا نہیں ہے، یہ بلیک ڈریس جو آپ نے پہنا ہوا یہ نہیں ہے۔ رنگ سے مراد وہ رنگ کے کردار حسین، رنگ سے مراد وہ جذابیت۔ اتنا شیعہ اٹریکٹو ہونا چاہیے کہ ہر بندہ آپ کی طرف کھینچے۔ ایک ملاقات جناب زہیر کی ہے امام حسین سے، اس ملاقات میں بدل گیا۔ چند گھنٹوں کی ملاقات امام حسین کی جناب حر سے، اس ملاقات میں بدل گیا۔ ان کے گھروں میں اگر کوئی غلام بھی ہوتا تھا تو یا فضا بن کے نکلتی تھی کوئی کنیز، یا قمبر بن کے باہر بھرتے تھے۔ آج سوال یہ ہے کہ میں اتنا اٹریکٹو ہوں، میرے اندر اتنی جذابیت اور جاذبیت بطور کل تو ہے، لوگ تعریف کرتے ہیں، جو آپ کو نہیں مانتے وہ بھی کرتے ہیں، وہ کردار کلی ہے۔ لیکن جو کردار انفرادی ہے، انفرادی طور پر جب کردار بنتے ہیں تو پھر سوسائٹی اس اعلیٰ مقام پہ آ جاتی ہے کہ لوگ اس سوسائٹی کو فالو کرنا شروع کرتے ہیں۔ اہل بیت نے ایک سوسائٹی بنائی، کربلا ایک چھوٹی سوسائٹی کا نام ہے، جس سوسائٹی سے نسلیں انسپائر ہوئی۔ کہ امام خمینی فرماتے ہیں کہ اگر اسلام باقی ہے تو محرم اور سفر کی وجہ سے۔ یہ محرم اور سفر کیا کرتا ہے؟ ایک اسلامی کلچر کو بیان کرتا ہے، اسلامی سوچ کو بیان کرتا ہے، کہ ایک طرف حیا کے لٹیرے، ایک طرف غیرت کے لٹیرے۔ کیا آج اس معاشرے میں اگر آپ کسی خاتون کو ٹوک بھی دیں کہ آپ بے حیا ہو تو واویلا مچ جاتا ہے، وومن رائٹس کی آوازیں، فیمنزم باہر آ جاتی ہیں۔ ایک ایسا معاشرہ کہ ایک انسان صحیح ہے پر اس کو صحیح ہونے پہ ٹوکا جاتا ہے، اس کو اس بات پہ ٹوکا جائے کہ آپ نے ہمیں ٹوکا کیوں۔ یہی معاملہ امام حسین کا تھا۔ فرمایا کیا میں نے حلال خدا کو حرام کیا؟ کیا میں نے حرام خدا کو حلال کیا؟ پھر کیوں قتل کرنے آیا؟ جب معاشرہ اپنی حقیقت کو کھو دے۔ چھٹے امام کے پاس آئے ایک جوان کا، مولا میں امام حسین کی زیارت کو جانا چاہتا ہوں۔ مولا مجھے بتائیے کہ آداب زیارت، آداب ملاقات امام حسین کیا ہے؟ چھوٹی سی روایت لیکن اس میں بڑا پیغام۔
امام نے فرمایا کہ جب میرے جد حسین کی قبر کی زیارت کو جاؤ اور دور سے تجھے وہ گنبد یا قبر وہ سرزمین نظر آئے تو سات مرتبہ اس ذکر کو پڑھو، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، سات مرتبہ ذکر کو کرو۔ اب سب سے بڑا الزام جو شیعوں پہ لگتا ہے کہ یہ قبر پرست ہیں، یہ خدا کو چھوڑ کے قبر حسین کی طرف جا رہے ہیں، یہ اللہ سے نہیں مانگ رہے ذریعہ حسین پہ جاتے ہیں اور وہاں سے مانگتے ہیں۔ اس پورے فلسفے کو میرے چھٹے امام نے ختم کر دیا، فرمایا جاؤ زیارت حسین کے لیے اور جب نگاہ ذریعہ حسین پہ، گنبد حسین پہ، قبر حسین پہ، سرزمین کربلا پہ پڑے تو فرمایا یہ ذکر کرو، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ زیارت حسین کی ہے لیکن فرمایا وہاں جا کے ذکر کس کا کرو؟ اللہ کا کرو، تاکہ یہ تصور ہی ختم ہو جائے کہ ہم وہاں پہ کوئی اور ذکر کرنے جاتے ہیں۔ اور فرما جب یہ ذکر کر دو اس کے بعد پھر سات مرتبہ ایک سلام بھیجو۔ ایک نعرہ بڑا مشہور ہے تشیعوں میں جو ہم کہتے ہیں لبیک یا حسین، یہ ہمارا بنایا ہوا نعرہ ہے، روائی نعرہ نہیں ہے۔ جو نعرہ میرے چھٹے امام نے بتایا وہ یہ ہے، فرما پہلے کہو سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اس کے بعد یہ کہو السلام علیک یا داعی اللہ، یا یہ کہو لبیک یا داعی اللہ، ترجمہ سات مرتبہ کہو لبیک یا داعی اللہ، اے اللہ کی دعوت پر لبیک کہنے والے حسین میں تجھے لبیک کہنے کے لیے آیا ہوں۔ یہ نہیں کہ لبیک یا حسین، جب آپ کہو گے لبیک یا حسین پھر وہی مسلمان کیا بولے گا جو آج کل بولتے ہیں، ہم تو کچھ بھی کریں ان کو تو بولنا ہی ہے، وہی نعرہ جو جا کے انسان طواف خانے خدا مکے میں لگتا لبیک اللہم لبیک، تو کہتے ہیں ہم اللہ کو کہتے ہیں لبیک، یہ کربلا جا کے حسین کو کہتے ہیں لبیک۔ امام نے کہا ایسے نہیں، ایسے کہو لبیک یا داعی اللہ۔ امام کی نگاہ اس زمانے کے فتنوں پر، ان بدعت کی فتواؤں پر، ان شرک کی فتواؤں پر بھی ہے، فرمایا یہ کہو لبیک یا داعی اللہ، مطلب میں اسے لبیک کہنے آیا ہوں جس نے اللہ کی دعوت کو کیا کہا لبیک، اور جو اللہ کی دعوت پہ لبیک بولے اور میں اسے لبیک بولوں گا تو آٹومیٹیکلی لبیک کس کو ہوا؟ اللہ کو لبیک ہوا۔ اور یہ اہل بیت انبیاء کے لیے تھا، انبیاء کیا تھے؟ داعی اللہ تھے، اللہ کی دعوت دینے کے لیے آئے تھے۔ مقصد امام حسین کیا تھا؟ کہ بندوں کے دلوں میں خدا کی محبت کو پیدا کرنا، بندوں کو اللہ کے ساتھ رفیق بنانا، دوست بنانا، بندے کا ہاتھ اٹھا کے اللہ کے ہاتھ میں تھمانا۔ امام حسین کا مقصد یہ تھا کہ بندوں کے دلوں میں عشق پروردگار عالم، معرفت خدا کو اجاگر کرنا۔ تو کہا کہو لبیک یا داعی اللہ، اے دعوت خدا دینے والے۔ حضرت ابراہیم نے مشکلات کیوں اٹھائی؟ کیونکہ اللہ کی دعوت دے رہے ہیں۔ جو اللہ کی دعوت دیتا ہے لوگ کبھی پتھر مارتے ہیں، لوگ کبھی تکلیفوں میں ڈالتے ہیں، کبھی آگ میں پھینک دیتے ہیں۔ حضرت موسیٰ نے تکلیفیں اٹھائیں، 1100 سال حضرت نوح نے تکلیفیں اٹھائیں، کس کی وجہ سے؟ دعوت خدا دینے کی وجہ سے۔ وہ رسول گرامی جن کے سر پہ کوڑا کرکٹ پھینکا گیا، جن کو پتھر مارے گئے، حیوانوں کی غلاظت جو پیٹ سے نکلتی ہے وہ رسول کے سر پہ پھینکی گئی، یہ سارے جرائم کیوں ہو رہے تھے؟ کیونکہ وہ کس کی دعوت دے رہے تھے؟ اللہ کی دعوت دے رہے تھے۔ دشمنی امیر المؤمنین، بغض امیر المؤمنین کیوں تھا؟ کیونکہ علی اللہ کی دعوت دے رہے تھے، عدالت کا حکم دے رہے تھے، حلال و حرام کا بتا رہے تھے۔ اصلاً اہل بیت سے دشمنی کیا تھی؟ کیونکہ اہل بیت داعی اللہ تھے۔ آج آپ سے دشمنی کیوں ہے؟ کیونکہ آپ بھی داعی اللہ ہیں۔ آپ وقت کے ظالم کو ظالم بولتے ہیں، مستکبر کو مستکبر بولتے ہیں، راشی کو راشی بولتے ہیں، جو انسان ظلم کرے اس کے خلاف آواز کو بلند کرتے ہیں تو دنیا آپ کے مقابلے میں کھڑی ہو جاتی ہے۔ تو اہل بیت نے تکلیفیں اٹھائیں اور اس قدر اس نعرے پہ اہل بیت اور انبیاء کھڑے تھے، یعنی سر کٹانے کے لیے تیار تھے، لیکن اللہ کی دعوت میں ذرہ برابر بھی لرزش کو برداشت نہیں کرتے تھے۔ تو وہی رسول گرامی کہ کفار مکہ آتے ہیں، اے محمد ہم تمہاری بات کو ماننے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہماری شرط یہ ہے کہ 1 سال ہم تیرے خدا کی عبادت کریں گے اور 1 سال تو ہمارے خداوں کی عبادت کر۔ تو نبی نے فرمایا نہیں، قل یا ایھا الکافرون، اے حبیب کہہ دے کہ میں جس کی عبادت کرتا ہوں تم اس کی عبادت۔ 2 مرتبہ کہا ہرگز یہ ممکن نہیں ہے۔ فرمایا اے محمد یہ پہاڑ جو دیکھ رہے ہو اس کا برابر سونا مانگو تو ہم سونا دینے کے لیے تیار ہیں، عرب کے کسی بھی قبیلے کی کسی لڑکی پہ ہاتھ رکھو ہم دینے کے لیے تیار ہیں۔ میرے رسول نے ایک جملہ کہہ کے کہانی کو ختم کر دیا، فرمایا ایک ہاتھ میں سورج دوسرے ہاتھ میں چاند، میں پھر بھی اپنے خدا کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ یہی لالچیں اہل بیت کو دی گئیں لیکن انہوں نے کبھی بھی رب کے دامن کو نہیں چھوڑا۔ اہل بیت کون ہے؟ داعی اللہ ہیں، اللہ کی دعوت پہ لبیک کہنے والے۔ کبھی شب ہجرت بستر موت پہ لبیک کہنے
رہے ہیں، کبھی روز عاشور امام حسین یہ نعرہ بلند کر رہے ہیں کہ رضا برضا و تسلیما لامرے لا معبود سواک، اے خدا حسین کے علاوہ، تیرے علاوہ حسین کا کوئی رب نہیں ہے، کوئی معبود نہیں ہے، ہم تیری رضا پہ راضی ہیں۔ اب چھٹے امام کا پیارا جملہ فرمائیے، سات مرتبہ کہو سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، پھر سات مرتبہ کہو لبیک یا داعی اللہ لبیک یا داعی اللہ، مولا آپ نے اللہ کی دعوت پہ لبیک کہا، میں آپ کی دعوت پہ لبیک کہہ رہا ہوں۔ اب یہاں پہ امام نے اور جملہ کہا، کہنے لگا مولا حسین تو کربلا میں تھے 1400 سال پہلے، میں نے کب ان کی آواز پہ لبیک کہا؟ جب وہ بلا رہے تھے ہل من مغیثن یغیثنا ہل من ناصر ینصرنا، مولا میں تو اس وقت نہیں تھا، تو میں کیسے اپنی جان کو امام حسین پہ قربان کروں؟ یہ بارہا دعاؤں میں جملے ہیں نا، اے کاش یا لیتنا کننا معکم فافوز معکم فوزا عظیما، اے کاش ہم کربلا میں ہوتے اپنی جانوں کو آپ پہ قربان کرتے۔ یہاں پہ امام نے فرمایا جب جاؤ، یہ دعا کے جملے ہیں، فرمایا یہ کہو لبیک یا داعی اللہ ان کان لم یحبک ان کان لم یجبک بدنی، مولا اگر اس وقت آپ نے آواز دی لیکن میرے بدن نے آپ کو جواب نہیں دیا، عند استغاثتک ولسانی عند استجابک، مولا جب آپ نے بلایا میری زبان نے آپ کو لبیک کی صدا پہ صدا نہیں دی، میرے ہاتھوں نے آپ کو جواب نہیں دیا، میرے کانوں نے آپ کو جواب نہیں دیا، لیکن فرماتے ہیں اب بولو مولا، اب میں آیا ہوں اپنی زبان سے آپ کی مدد کرنے کے لیے، اپنی آنکھوں سے آپ کی مدد کرنے کے لیے، اپنے ہاتھوں سے آپ کی مدد کرنے کے لیے، مولا وہ نفس ہی اپنے نفس کے ذریعے سے آپ کی مدد کرنے کے لیے، وہ رائے اپنے عقیدے کے ذریعے سے آپ کی مدد کرنے کے لیے۔ اب یہاں سے پوچھنے والا پریشان ہوا، مولا آج آنکھوں سے مولا حسین کی مدد کیسے کروں، آج کانوں سے، اس زمانے میں آپ نے بلایا پر میرے کان نہیں سن پائے، اس زمانے میں آپ نے بلایا پر میری آنکھوں نے نہیں دیکھا، اس زمانے میں آپ نے بلایا پر میرے ہاتھ آپ کی مدد کے لیے نہیں بڑھے کیونکہ میرا وجود نہیں تھا، لیکن مولا آج آنکھوں سے آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار، آج ہاتھوں سے آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار، آج اپنے نفس کے ذریعے سے آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار ہوں۔ کہ کیسے کروں؟ آج اپنے قلب کے ذریعے سے آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار ہوں، کیسے کروں؟ فرمایا قلب کے ذریعے سے اگر حسین کی مدد کرنی ہے تو اس دل سے نجاستوں کو نکالو، اس دل سے حسد و بغض کو نکالو، اس دل سے نفرت کو نکالو، وقلبی لقلبکم سلم، مولا میرا دل کس کے دل کے ساتھ متصل ہے؟ آپ کے دل کے ساتھ متصل ہے، یعنی قلب کے ذریعے سے حسین کی مدد ہوگی جب مولا حسین کی محبت میں اس دل سے ساری نجاستوں کو نکال دو گے۔ مولا آیا ہوں آنکھوں کے ذریعے سے آپ کی مدد کرنے کے لیے، اے جبان یہ آنکھیں کیسی مدد کریں گی کہ 10 دن محرم میں آئے اور 10 دن جیسے گزرے ان آنکھوں کو نجاستوں میں ڈال دیا، ان آنکھوں کو گناہوں میں ڈال دیا، ان آنکھوں کو گندی چیزوں کو دیکھنے میں ڈال دیا، ان آنکھوں کو نامحرموں کو دیکھنے میں مبتلا کر دیا، تو یہ حسین کی مدد ہے؟ فرمانی مولا آج آنکھوں سے آپ کی مدد کرنے آیا ہوں پاک و پاکیزہ رکھ کر، آج زبان سے آپ کی مدد کرنے آیا ہوں جھوٹ نہ بول کر، غیبت نہ کر کے، تہمت نہ لگا کے، لوگوں کو فریب نہ دینے کے، روک کر اپنے وجود کو آپ کی مدد کرنے آیا ہوں، نفسی اپنے نفس کے ذریعے سے، وفعادی مولا اپنے دل کے ذریعے سے، وسامعی اپنے کانوں کے ذریعے سے آپ کی مدد کرنے کے لیے آیا ہوں۔ کہ مولا کانوں سے کیسے؟ کہ کانوں کو حرام کاری سے بچا کر، کانوں کو لہو و لعب کی محفلوں سے بچا کر، کانوں کو غلط چیزوں کو سننے کی وجہ سے، کانوں کو نامحرموں کی آوازوں سے بچا کر آپ کی مدد کرنے کے لیے آیا ہوں۔ اسی طرح ایک شخص آیا میرے چھٹے امام کے پاس، کہنے لگا مولا میں حرام میوزک تو نہیں سنتا، لہو و لعب کی محفلوں میں تو نہیں جاتا، لیکن مولا میرے گھر کے ساتھ جو ہمسایا ہے صبح سے شام تک اس کے گھر میں لہو و لعب کی محفل ہوتی ہے، مولا سنتا تو نہیں لیکن کیا کروں؟ جہاں میرا بیت الخلا ہے جب قضاء حاجت کے لیے جاتا ہوں، مولا بیت الخلا کی جو دیوار ہے وہ ساتھ کے گھر کی دیوار کے ساتھ ملی ہوئی ہے، اب ظاہر انسان بیت الخلا میں جائے 10 منٹ 15 منٹ تو کہا کہ مولا جب اس گھر سے غینا کی آواز آتی ہے، نیت بیت الخلا کی ہے لیکن میوزک سن کے تھوڑی دیر زیادہ بیٹھ جاتا ہوں، بتائیے میرے لیے حکم کیا ہے؟ معصوم نے فرمایا ان السمع والفؤاد والبصر، یہ قرآن کی آیت نہیں پڑھی کہ تم آنکھوں کانوں زبان کے حوالے سے مسئول ہو، اللہ پوچھے گا یہ میری امانت تھی تم نے کہاں استعمال کی تھی، یہ کان میں نے اس لیے دیے تھے تاکہ تو گناہ کرے، یہ زبان اس لیے دی تھی تاکہ تہمتیں لگائے، یہ آنکھیں اس لیے دی تھی تاکہ خود کو حرام کاریوں میں مبتلا کرے، یہ چہرہ اس لیے دیا تھا کہ چہرے پہ اللہ کی نافرمانی
ربانی کو سجائے؟ فرمایا نہیں، کہ وجود اس لیے دیا تھا، آج میں امام زمانہ کی مدد کروں تو کیسے کروں؟ لوگ چندہ جمع کرتے پھرتے ہیں کہ مولا کی مدد کرنی ہے، اصل مدد یہ ہے کہ آنکھوں کو اس قابل بناؤ کہ امام فخر کریں، زبان کو اس قابل بناؤ کہ امام فخر کریں، کانوں کو اس قابل بناؤ کہ امام فخر کریں۔ اور نفس ہی مولا ہوا و ہوس نفس کو روک کر میں آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار ہوں۔ یہ واقعہ سب نے مصائب امام حسین میں سنا ہے۔ حضرت عباس علمدار جب نہر فرات پر پہنچتے ہیں، دیکھیے ایک ہے انسان کی خواہش، خواہش رکھنا جرم نہیں، فطرت کا تقاضا ہے۔ کسی نے پوچھا امیر المومنین سے کہ مولا جناب سلمان سے آپ اتنی محبت کیوں کرتے ہیں؟ محبت کا ریزن ہونا چاہیے، جو محبت ود آؤٹ ریزن ہے وہ محبت کسی کام کی نہیں، بغیر وجہ کی محبت اللہ علیہ کی محبت، محبت صادق، محبت سچی، محبت کی بنیاد اہل بیت، محبت کی بنیاد خدا۔ واللہ اگر ہماری زندگیوں میں محبت اور بغض سیٹ ہو جائیں کہ میں اس سے محبت کروں جسے کرنی چاہیے، میں اس سے بغض کروں جسے، آج یہ پورا مسلم معاشرہ تباہی کی طرف کیوں جا رہا ہے؟ کیونکہ نہیں پتا مسلمانوں کو کہ محبت کس سے کرنی ہے۔ آج مسلمان کہتے علی سے بھی محبت ہے، جس نے علی کو تکلیف دی اس سے محبت ہے، سیدہ سے محبت ہے، جس نے ظلم کیا اس سے بھی محبت ہے، قاتل سے بھی محبت ہے، مقبوض۔ جب پوری سوسائٹی کی محبت اور نفرت ہی مکس ہو جائے، کنفیوز ہو جائے کہ محبت کس سے کرنی ہے، ایک قتل کر رہا ہے اس سے محبت، قتل کر کے اس کی بیوی سے زنا کر رہا ہے اس سے بھی محبت، اور جسے قتل کر دیا گیا اس سے بھی محبت۔ یہ ایک ایسا اسلامی معاشرہ جو ذہنی طور پہ بیمار ہو چکا ہے۔ اب یہی معاشرے کا نتیجہ یہ ہوتا ہے جب کربلا میں آتے ہیں، جس علی سے محبت کرنی ہے کہتے ہیں بغضن لے ابھی، ہم بابا کی محبت میں تجھے قتل کرنا ہے۔ یہ تباہی کا شکار معاشرہ۔ آپ کا مکتب مکتب عقل ہے، اہل بیت نے یہ سکھایا کہ اپنی لائن کو سیدھا کرو، اگر زندگی میں تمہاری محبتیں مکس ہو گئیں تو تباہ و برباد ہو جاؤ گے۔ جسے محبت نہیں کرنی تو اس سے محبت کر، جسے نفرت کرنی ہے تو اس میں مبتلا ہو جائے۔ یہ قرآن کی آیت ہے کہ جن لوگوں نے دین خدا کا مذاق اڑایا، اور اگر تو ان کی محبت میں مبتلا ہوتا ہے تو قیامت کے دن انہی کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ ہمارا حشر انہی سے ہوتا ہے جن سے محبت کرتے ہیں۔ تبھی ایک عجیب روایت ہے، فرمایا جو بندہ بدن سے اتنی، یعنی صبح سے شام تک بدن میں لگا رہے، بدن کے حسن میں لگا رہے، بدن کی بناوٹ میں لگا رہے، 24 گھنٹہ اس کا فوکس یہ ہو کہ میں دکھتا کیسا ہوں، لوگ میرے لیے رائے کیسی بناتے ہیں، فرمایا جو بدن سے اتنی محبت کا روایت ہے، فرمایا جب تک جد دفن ہونے کے بعد اس کی ہڈیاں کمپلیٹلی پاؤڈر نہیں بنتی، تب تک اس کی توجہ اپنے بدن پہ رہتی ہے، اور دن بدن جب اپنے بدن کو پوسیدہ ہوتا ہوا دیکھتا ہے، یہ ایک عجیب کرب اور تکلیف میں آ جاتا ہے، کیونکہ جس سے محبت کرتا ہے وہ فنا ہو رہی ہے، تو لہٰذا یہ بھی اندر سے کیا ہوتا ہے، فنا ہوتا جاتا ہے۔ تبھی فرمایا بقا سے محبت کرو تاکہ دنیا بھی باقی رہے اور آخرت بھی باقی رہے۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ پوچھا مولا سلمان سے اتنی محبت کیوں کرتے ہیں؟ میں نے کہا خواہش، خواہش رکھنا گناہ نہیں، خواہش ایک فطری تقاضا ہے، انسان اظہار خواہش کر سکتا ہے۔ مثلا آپ نے روزہ رکھا، دوپہر کو بھوک لگی، کوئی کھانا دیکھا، پانی کا گلاس دیکھا، اندر خواہش پیدا ہوئی میں پانی پیوں، خواہش پیدا ہوئی کہ میں کھانا کھاؤں۔ اب جب خواہش پیدا ہوتی ہے، آپ اس خواہش کو قربان کرتے ہو، کس کی خواہش پہ؟ اللہ کی خواہش پہ، کہ اے بدن مغرب تک انتظار کر، کیونکہ اللہ کا حکم ہے کھانا تب کھانا ہے جب کیا آ جائے، مغرب کی اذان آ جائے۔ تو آپ نے اپنی خواہش کو قربان کیا اللہ کی خواہش۔ خواہش کا ہونا بری بات نہیں۔ امیر المومنین، فرمایا مولا سلمان سے اتنی محبت کیوں کرتے ہیں؟ مولا نے فرمایا تین صفات کی وجہ سے سلمان علی کو بہت پسند ہے۔ مولا کون سی صفت؟ فرمایا پہلی صفت کہ سلمان جب بھی کسی چیز کی خواہش کرتا ہے، جب بھی کوئی کام کرنا چاہتا ہے، سب سے پہلے یہ دیکھتا ہے کہ علی کی خواہش کیا ہے، علی کی مرضی کیا ہے۔ میرا دل ہے کچھ کروں، کچھ لوں، کچھ پہنوں، کہیں گھوموں، کسی سے تعلق بناؤں، کسی سے رشتہ بناؤں، کسی سے دوستی کروں، کا سب سے پہلے سلمان یہ دیکھتا ہے کہ علی کی خواہش کیا ہے، اور فرمایا اپنی خواہش پر علی کی خواہش کو مقدم کرتا ہے۔ ایک تو اس لیے سلمان بہت پسند ہے، دوسرا فرمایا جس طرح علی کو فقراء بہت پسند ہے۔ مولا امیروں کی محفلوں میں، مشہور لوگوں کی محفلوں میں، سیلفیوں والوں کی محفلوں میں اتنا نہیں بیٹھتے تھے، ان کی محفلوں میں جو فقیر ہوتے تھے، جو غریب ہوتے تھے، جن کے ساتھ کوئی بیٹھنے کو تیار نہیں۔ فرمایا سلمان کو فقیروں کے ساتھ بیٹھنا بڑا پسند ہے، اس لیے پسند ہے۔ تیسری صفت، سلمان علماء کی محفل میں بیٹھنا پسند کرتا ہے۔
تو مولا نے خلاصہ بتایا کہ اگر سلمان سلمان بنا تو تین صفات کی وجہ سے سلمان بنا، ایک اپنی خواہش کو قربان کیا، دوسرا فقراء کے ساتھ بیٹھا، تیسرا سلمان نے علماء کی محفل میں بیٹھنا پسند کیا۔ اب یہی واقعہ حضرت عباس علمدار صلوات پڑھے محمد و آل محمد، حضرت عباس کے کچھ شعر ہیں، وہ شعر اکثر علماء مصاحب میں بھی پڑھتے ہیں۔ فرماتے ہیں جب غازی عباس نہر فرات پہ پہنچے اور پانی پینا چاہا تو جیسے ہاتھ پانی میں گیا۔ اب تصور کریں ایک آدمی اتنا پیاسا، تین دن کی پیاس، شدت کی گرمی اور نہر فرات کا ٹھنڈا پانی، اس میں ہاتھ گیا اندر سے جو نفس ہے اس نے خواہش کی، کیونکہ بدن ہر انسان کے پاس بدن خواہش کر سکتا ہے، خواہش کی پانی پینے کی۔ اس وقت غازی عباس نے شعر پڑھا، یا نفس اے نفس تجھے پتا بھی ہے کہ میرا حسین پیاسا ہے، کہ کیسے پانی پیوں جبکہ مجھے پتا ہے کہ میرا حسین شدت پیاس کی وجہ سے اس دنیا سے جانے والا ہے اور میں پانی پیوں، فرنا میرا یقین اس کی مجھے اجازت دیتا ہے، نہ میرا دین مجھے اس چیز کی اجازت دیتا ہے کہ میں فرزند رسول کو چھوڑ دوں۔ اور اس ٹھنڈے پانی کو حضرت عباس نے وہیں کیا کر دیا، چھوڑ دیا۔ جو اپنی خواہش کو حسین کی خواہش پہ قربان کرے اسے عباس کہتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ میں نے آج تک اپنی کتنی خواہشوں کو قربان کیا، میں نے اپنی آنکھوں کی طلب کو کس طرح سے پورا کیا، میرے دل میں کتنا عشق امام حسین ہے۔ واللہ اگر ہم اپنے زندگی کا میزان سیٹ کریں اہل بیت کے ساتھ، جس طرح آپ ٹیمپریچر سیٹ کرتے ہو، مختلف چیزیں کمپیر کر کے سیٹ کرتے ہو، اسی طرح اپنی محبتوں کو سیٹ کرو۔ انی ظلم لمن سالمکم و حرب لمن حاربکم، مولا میں ہر اس سے محبت کرتا ہوں جو آپ سے کرے، میں ہر اس سے نفرت کرتا ہوں جو آپ سے کرے، مطلب اپنی وجہ سے آج تک کسی سے محبت نہیں، اپنی وجہ سے کسی سے نفرت نہیں، جو کچھ ہے کس کی وجہ سے؟ آپ کی وجہ سے۔ اسے خلوص عشق و خلوص محبت کہتے ہیں۔ لیکن اگر یہ چیزیں مکس ہو جائیں، میں کسی مومن سے نفرت کروں اپنی وجہ سے، میں محبت کروں اپنی وجہ سے، جہاں میں آ گیا وہاں محبتیں خراب ہو جاتی ہیں۔ فرمایا حل دین الا الحب والبغض، کیا دین میں محبت اور بغض کے علاوہ کچھ ہے؟ وقت کیونکہ کم ہے، کل سے کوشش کریں، اگر 11:30 بجے آپ لوگ آئیں گے، آگے آئی آر سی جانا ہوتا ہے، ظاہر وہاں بھی لوگ انتظار کرتے ہیں، کسی کا حق غصب نہیں ہونا چاہیے۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ دیکھیے کس قدر نگاہ اہل بیت۔ شیخ عبداللہ بہت نیک امام حسین کا ایک عاشق زائر، کہتے صدام کے زمانے سے پہلے ہم رہتے تھے کربلا میں، آپ نے دیکھا ہوگا آج بھی جب آپ نجف جاتے ہیں تو 80% جن علماء کی قبور ہیں، آیات عظام مراجع کی قبور آپ دیکھیں گے، وہ اکثر ایرانی ہیں، کیونکہ صدام کے زمانے میں ایک طرف دشمن سد باب کر رہا ہے علم کا، صدام کے آنے کے بعد تقریباً سمجھے حوزے کی ایکٹیویٹی کو زیرو کر دیا گیا، اور حوزہ نجف کے بند ہونے کے نتیجے میں یا ان ایکٹیو ہونے کے نتیجے میں جس طرح پہلے ایکٹیو ہوا کرتا تھا، اس کے نتیجے میں سارے علماء کہاں ٹرانسفر ہوئے؟ اسی طرح آپ کا پہلے حوزہ مثلا بغداد جاتے ہیں، بڑے بڑے علماء کی قبور مثلا کاظمین میں آپ کو نظر آتی ہیں، وہاں کچھ ہوا نجف آ گئے، نجف میں مسائل ہوئے قم آ گئے، قم بنا مہد مراجع، مہد علماء، اس وقت جتنے مراجع قم میں ہیں وہ کہیں پر نہیں۔ تو کہتے پہلے ہم عراق میں تھے صدام کے آنے کے بعد، پھر یہ جتنے ایرانی تھے یہ بیچارے آ گئے واپس ایران۔ کہتے ہیں جب عراق تھا تو ایام عزا آتے تھے تو ہم مجلس کرواتے تھے، کہتے ہیں مجلس میں ایک شخص آتا تھا بوڑھا، اب ظاہر ہے لوگ جب مجلس میں آتے ہیں تو مجلس کے آداب ہیں، مجلس کے طریقے ہیں، مجلس میں آنے کا مطلب یہ ہے کہ بندہ با ادب ہو کے بیٹھے، غور کے ساتھ سنے، صلوات کا ذکر ہے، اس کے بعد ماتم ہے، عزاداری ہے، پھر گریے کے آداب ہیں کہ امام حسین پہ کس طرح گریہ کیا جائے، آنکھوں سے آنسوؤں کا نکلنا یا گریے، جو بھی ہے مجلس کے آداب ہیں۔ اب ایک کلچر ایران و عراق میں ہے، ہمارے یہاں بہت برا مانا جاتا ہے پر وہاں ان کا کلچر ہے، کہ ہمارے یہاں مجلس جب شروع ہوتی ہے تو ہر ایکٹیویٹی بند ہو جاتی ہے، پورا فوکس خطیب کی طرف، خطیب کی باتوں کی طرف، مصائب امام حسین کی طرف۔ لیکن آپ ایران و عراق جائیں گے، وہاں مجلس ہوتی ہے تو مجلس کے بیچ میں چائے بھی چل رہی ہوتی ہے، یا خطیب صاحب مجلس پڑھ رہے ہیں اور
گوشے کناروں میں لوگ ٹیک لگا کے بیٹھے ہیں اور مولا حسین کی چائے کی نیاز بھی جو کہوا دیتے ہیں وہ چلتے ہیں. تو کہتے ہیں مجلس ہو رہی تھی, ایک شخص مجلس میں آیا اور اس کی روٹین تھی, وہ ڈیلی آتا اور آ کے چائے پیتا. اب جب چائے پیتا اپنا مجلس سنتا, چلو بھائی چائے پی لی تو مجلس کے آخر میں ماتم کر لو, نہیں گریا کر لو, نہیں آیا تین چار کپ چائے کے پیے اور مجلس اٹھ کے چلا گیا. شیخ عبداللہ کہتے ہیں یہ بات مجھے بڑی بری لگی, یادہ بھی مجلس کے خلاف کہ مجلس میں آئے ہو کم از کم گریہ کرو, ماتم کرو, توجہ سے سنو, چار صلواتیں پڑھو, یہ کیا ہوا کہ آپ مجلس میں آئے اور آپ نے چائے پی اور آپ مجلس سے نکل گئے. کہتے ہیں میں نے کہا نہیں لیکن دل میں برا ضرور ہوا. صدام آیا, ہم کہتے ہیں عراق سے ایران چلے گئے, ایران میں پھر مجلس میں بابا کی. کہتے ہیں ڈیڑھ سال کے بعد مجھے مجلس میں وہی بندہ نظر آیا جو عراق میں نجف میں مجلس سننے آتا تھا. میں نے کہا شاید بدل گیا ہو لیکن یہاں پر بھی اس کی یہی روٹین تھی. مجلس شروع ہوئی اور اس نے چائے پینا شروع کی اور تین چار کپ پیے اور پھر نکل گیا. میں نے کہا بندے خدا نہ وہاں پہ سدھرا نہ یہاں پہ سدھرا, وہی کام ہے اس کے, نہ غور سے مجلس سنتا ہے, نہ ماتم کرتا ہے, نہ گریہ کرتا ہے, بس آیا اور تین چار چائے کے کپ پے کے نکل جاتا ہے. کہتے ڈیڑھ دو سال کے بعد اس کا انتقال ہو گیا, یہ دنیا سے چلا گیا. شیخ عبداللہ کہتے ہیں کہ اللہ نے اس کے مرنے کے ایک ڈیڑھ سال بعد مجھے اس کی برزخ دکھائی. ظاہر ہم جتنے بھی مومنین اس دنیا سے جائیں گے عالم برزخ میں جائیں گے. برزخ میں دو وادیاں ہیں, وادی السلام اور وادی برہوت. وادی السلام سلامتی کی وادی, وادی برہوت جہاں پہ لوگوں کو عذاب دیا جائے گا. کہتے ہیں اللہ نے مجھے اس کی برزخ دکھائی, نہ رشتہ دار ہے نہ کچھ, کیونکہ اس کے ذہن میں اس مومن کے لیے خیال تھا جو برا خیال تھا, یہ چائے پینے والا ہے اس کو کیا اجر ملے گا, یہ جنت میں تھوڑی جائے گا, یہ تو شاید تو ہی نہ مجلس کر رہا ہے, نہ گریا نہ ماتم نہ سن رہا ہے, آیا چائے پی کے چلا گیا. اللہ نے جان بوجھ کے مجھے اس کی برزخ دکھائی. شیخ عبداللہ کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ برزخ کے باغوں میں سے ایک باغ میں بیٹھا ہوا ہے. پریشان ہوا, میں نے کہا بوڑھے کس نے دیا یہ باغ؟ کہتا جب مرا تو حسین لینے کے لیے آئے اور مجھے کہا کہ یہ باغ لے, ابھی چھوٹا ابھی یہاں پہ رہ, عالم قیامت میں تجھے اور بڑا باغ عطا کیا جائے گا. میں نے کہا کہ بوڑھے میں نے تو چائے کے علاوہ تجھے اور کچھ کرتے ہوئے نہیں دیکھا, تو صرف مجلس امام حسین میں چائے پینے آتا تھا اور تم نے کیا کیا؟ کہ یہ کہا تو غصہ ہو گیا. اس نے کہا شیخ چائے تو گھر میں بھی تھی. شیخ چائے تو میرے گھر میں بھی تھی, میں مجلس حسین میں چائے پینے نہیں حسین کی چائے پینے کے لیے آتا تھا. اب تصور کریں جو اس نیت سے بھی فرش عزا پر آئے. قہوہ ہے نا ہمارے یہاں تو چلو دودھ مہنگا ہے, پانی مہنگا ہوتا ہے کیا, کہ یہ چائے تو میں گھر میں بھی پی سکتا تھا لیکن میں نیت کر کے آتا تھا نہیں فرش عزا پہ جاؤں گا حسین کے نیاز کی چائے پیوں گا. اس نیت کو مد نظر رکھتے ہوئے امام حسین نے عالم برزخ میں اسے باغ عطا کیا. اب تصور کریں جو حسین پہ گریہ کرے اس کا کتنا اجر ہے, جو خلوص سے مجلس میں بیٹھے اس کا کتنا اجر ہے. ایک جملہ, وقت بہت ہو چکا. فرماتے دو آنسو ہیں نا, ایک ہے توبہ کا آنسو, ایک ہے غم حسین کا آنسو. بہت بڑے مرجع فرماتے ہیں توبہ کا آنسو کی مثال ایسے ہے کہ جب آپ کے کپڑوں پر نجاست لگ جاتی ہے آپ پانی سے دھوتے ہو نجاست دور ہو جاتی ہے. توبہ کا آنسو گناہوں کی نجاستوں کو صاف کرتا ہے اور دور کر دیتا ہے. کہ قبلہ یہ بتائیے غم حسین کے آنسو کا کمال کیا ہے؟ کہ توبہ کا آنسو, کپڑوں پہ نجاست لگی گندگی لگی, ویسے چائے گر گئی کپڑے میلے ہو گئے, آپ نے جا کے پانی سے دھو دیے, اب کہا یہ پاک ہے آپ نماز پڑھ سکتے ہو, کوئی مسئلہ نہیں کپڑے پاک ہو گئے. کہ دیکھو پانی نجاست کو پاک کر دیتا ہے, صاف کر دیتا ہے, لیکن کبھی کبھی کئی ایسی چیزیں کپڑے پہ گرتی ہیں, دھو تو دیتے ہو صاف تو ہو جاتی ہیں پر دھبے نہیں جاتے. غم حسین کا آنسو ان دھبوں کو مٹا دیتا ہے. حر نے گناہ کیا, حسین ابن علی کا راستہ روکا, امام حسین کے پاس آیا تو حر نے وہ دھبا اپنا مٹا دیا, ورنہ توبہ تو اس نے خیمے میں کر لی تھی کہ پروردگارہ مجھ سے بڑی خطا ہو گئی.
اور جب دھبا مٹوانے کے لیے آیا، یہ تربیتی نقطہ ہے، کل تفصیل میں جاؤں گا، کسی بندے نے لشکر امام حسین ظہر کو ٹوکا نہیں کہ ہر تیری وجہ سے سکینہ پیاسی ہے، ہر تیری وجہ سے ہم یہاں رکے ہوئے ہیں، کہ قطعاً پتا چلا ہر آر امام حسین نے کہا علی اکبر میرا مہمان آ رہا ہے، استقبال کے لیے کھڑا ہو جا، عباس میرا مہمان آ رہا ہے۔ فرمایا جب بھی کبھی کوئی جوان توبہ کر کے پلٹے، پچھلی زندگی کو نہ دیکھا کر، یہ تو فاسق تھا، یہ تو فاجر تھا، یہ تو راشی تھا، یہ تو بدحجاب تھی، اب یہاں کیا کرنے آئی ہے؟ فرمایا قطعاً یہ اخلاق اہل بیت نہیں ہے، پوری زندگی کسی نے نماز نہیں پڑھی، آج تو مسجد آ گیا، کیوں ٹوک رہے ہو؟ پوری زندگی حج نہیں کیا، عمرہ نہیں کیا، آج آیا ہے نا، پوری زندگی مجلس میں نہیں، آج تو آیا ہے نا، یہ کردار امام حسین سینہ کھول کے سینے سے لگا رہے ہیں۔ وہ شرمندہ ہے، حسین اپنے ہاتھوں سے اس کی رسیاں کھول رہے ہیں، حسین اپنے ہاتھوں سے اس کی پٹیاں کھول رہے ہیں کہ کہیں اسے شرمندگی نہ ہو، فوراً کہا بھیا ہر میرے سینے سے لگ جائے، کہ تو مہمان ہے تو بیٹھ۔ یہ اخلاق امام حسین، یہ وہ اخلاق ہے جو لوگوں کو اٹریکٹ کرتا ہے۔ کتنا بھی بڑا خطا کار تھا، آیا معافی دی، اس کو اپنا بنا دیا۔ ایسے ایسے لوگ تاریخ میں ملتے ہیں، ہم ہوتے تو ہم ان کو اپنے آپ سے دور کر دیتے، لیکن امام حسین نے اپنے کردار سے، اہل بیت نے اپنے کردار سے ان کو نزدیک کر دیا۔ سید ابن طاووس فرماتے ہیں زمین کربلا کو امام حسین نے خود خریدا، خریدنے کے بعد ان کو واپس کیا، شرط یہ رکھی کہ جب میرے زائر آئیں 3 دن ان کی خدمت کر لینا۔ کتنی دور اندیش فکر ہے امام حسین کی، کہ اس زمانے میں آج کے زائر کا سوچ رہے ہیں، یہ پلاننگ آف اہل بیت ہے۔ مقدس زردبیلی اتنے با ادب عالم دین فرماتے ہیں جب اس 4 فرسخ کی حدود میں داخل ہوتے تھے اپنی جوتیاں اتار دیتے تھے، پیدل جاتے تھے امام حسین کی جیسے۔ زندگی میں کبھی مقدس زردبیلی کربلا میں سوئے نہیں، 3 دن سے زیادہ رکے نہیں، کہ اتنا نہ رکو کہ حسین کی زیارت عادت بن جائے، وہ طلب وہ تشنگی ختم ہو جاتی۔ کسی نے کہا مقدس رات کو سوتے کیوں نہیں کربلا میں؟ کہ ایک رات سویا تھا، جیسے آنکھ لگی تو مجھے زینب کے فریادوں کی آوازیں آئیں۔ اس رات کے بعد میں کربلا میں کبھی سو نہیں پایا۔ قدر کرو ان آنسوؤں کی، قدر جانو اس ذکر اہل بیت کی۔ عائشہ سے منقول ہے کہ فرماتے ہیں رسول نے حسین کو سینے پہ سلایا ہوا تھا، کبھی چہرے کے بوسے، کبھی گلے کے بوسے، کبھی ہونٹوں پہ بوسے، کہ یا رسول اس بچے سے بہت پیار دیکھ رہی ہوں آپ کا۔ فرمایا یہ وہی میرا نواسا ہے جسے امت بڑی ظلم کر کے مارے گی، اور کہا کہ جو اس کی زیارت کو جائے گا خدا اسے میرے 2 مقبول حجوں کا ثواب دے گا۔ کا 2 حج کا 4 کا 4 حج کا 9 روایت ہے، کہتے گئے یہاں تک کہا کہ جو میرے اس نواسے کی زیارت کرے گا خدا اسے میرے مقبول 99 حجوں کا ثواب دے گا۔ آج دنیا محروم ہے ثواب سے، یہ نعمت خدا ہے کہ خدا ہمیں رزق دے رہا ہے کہ ہر شیعہ نے کم از کم 99 رسول کے حجوں کا ثواب حاصل کیا ہو۔ اور صرف یہ نہیں کہ کربلا جا کے ملتا ہے، کسی نے کہا مولا بیمار ہوں، ہر سال میں پڑھتا ہوں یہ، بیمار ہوں، پریشان ہوں، مولا تنگ دست ہوں، آپ کی کربلا نہیں آ سکتا۔ فرمایا ہم کریم ہیں، خلوص دل سے جہاں ہو مجھ حسین کو سلام کیا کرو، خدا تجھے ثواب زیارت حسین عطا کرے گا۔ کہ مولا ایک چھوٹے سے سلام سے ثواب زیارت ملے گا؟ کہ مومن ایک نشانی اگر تیرے اندر آ جائے۔ کہ مولا کون سی نشانی؟ کہ جب مجھ غریب کو سلام کرو اگر نہ چاہتے ہوئے تیری آنکھوں میں آنسو آ گئے، یہ مت سمجھنا یہ تیرے آنسو ہیں، حسین نے تجھے تیرے سلام کا جواب دیا ہے۔ دلوں کو کربلا کی طرف متوجہ کریں۔ 2 جملے مصیبت کے، آج وقت کافی ہو چکا ہے، اور دعا کریں کہ خدا ہم سب کو ثواب زیارت حسین کا ثواب عطا کرے۔ السلام علی الحسین۔
وَعَلَىٰ عَلِيِ اَبْنَى الْحُسَانَ وَعَلَىٰ عَلَىٰ الْحُسَانَ وَعَلَىٰ أَصْحَابِ الْحُسَانَ سب مل کے السلام علی مجمع بہت ہے حسین کی صدا بلند ہو وعلی علی ابن حسین وعلی اولاد حسین وعلی اصحاب حسین کی صدا بلند السلام علی الحسین وعلی علی ابن وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب میرا سلام زینب کی لٹی ہوئی چادر پر میرا سلام رسیوں میں بندھی ہوئی میرا سلام ان ننے سے زخمی کانوں پہ جنوں سے درود اتار گئے تھے میرا سلام ان ننے سے رخساروں پہ جن کا رنگ تماچوں نے بدل دیا میرا سلام ان خشک ہونٹوں پہ جنہیں ظالم چھڑی مار رہا تھا آج پہلی محرم کی رات پر دل ایسے غمگین جیسے شہادت حسین عرض کی کیونکہ آج کے دن فرزند زہرا غمگین فرماتے مومن تو سن کے روتا ہے لیکن میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ظالم میری سکینہ کو تماچے مار رہا تھا میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا میرے جد کے بدن پہ گھوڑے دوڑائے جا رہے تھے تصور کریں آج امام زمانہ کون سی دعا کر رہے ہوں گے وہی دعا جو ہم کرتے ہیں شاید کہہ رہے ہوں میرے اللہ کب میرا ظہور ہوگا کب میں اس ظالم سے بدلہ لوں گا جس نے میری دادی کی پسلیاں توڑی کب میں اس ظالم سے بدلہ لوں گا جس نے میرے علی کے ہاتھوں میں رسیاں باندھی کب میرا ظہور ہوگا کب میں اس ظالم سے بدلہ لوں گا جس نے میرے حسن کے بدن پہ تیر برسائے کچھ جملے اور زحمت کو تمام کروں ہر برائی کی ابتدا ہوتی ہے ہر ظلم کی ابتدا ہوتی ہے میں ہمیشہ کہتا ہوں مجھے خدا کی قسم ہے
اگر مدینے میں آگ نہ لگتی کبھی کربلا کے خیموں کو آگ نہ لگتی اگر مدینے میں بجلیاں نہ توڑے جاتے کبھی کربلا میں قاسم کی دائیں طرف کی بجلیاں بائیں طرف نہ چلے جاتے ابتدا مدینہ انتہا کربلا ظالم نے کہا جاؤ ان شہیدوں کے بدنوں پہ گھوڑے دوڑ یہ لائیں سارے گھوڑے دوڑا کے جواب سارے کہنے لگا ابن سعد جب میں حسین کے بدن پہ گھوڑا دوڑا رہا تھا میں نے اپنے کانوں سے بجلیاں ٹوٹنے کی آواز سنی اگر مدینے میں زہرا کی بجلیاں نہ توڑے جاتے کبھی کربلا میں حسین کا بدن ارے وہ حال ہوا کہ بہن کہنے لگی انت خیب ابنوں میں کیا تو میرا حسین اگر مدینے میں آگ نہ لگتی کبھی خیموں کو آگ نہ لگائی جاتی اگر مدینے میں بجلیاں نہ ٹوٹتی کبھی کربلا میں بجلیاں نہ ٹوٹتی اگر مدینے میں علی کے ہاتھوں میں رسیاں نہ باندھی جاتی کبھی کوفے کی بازار میں او زینب کے ہاتھوں میں رسیاں نہ ہوتی اگر مدینے میں زہرا کو دربار میں نہ بلایا جاتا او کبھی شرابی کے دربار میں علی کی بیٹی کو نہ بلایا جاتا اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین پروردگارا اہل بیت کے صدقے میں مومنین کے جان مال ناموس اور عزت کی حفاظت فرما ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما ربنا تقبل منا